مددگار کی صلوات پڑھو رہے ہیں تمام شیخ صاحبان دے مرحومین مومنین جتنے بھی ہیں انہوں نے مرحومین واسطے ایک دفعہ اور ترائے دفعہ سورہ بسم اللہ الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلوات محمد بلند تر صلوات الحمد للہ رب العالمین الصلاۃ والسلام علی انبیاء و رسل اجمعین صلوات خیر کر کے ہی مولانا وشفینا طبیب قلوبنا اب القاسم محمد اللہ کا نبی وعدہ فین الماء والتین وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین صلوات اللہ صلی اللہ علیہ محمد وعلی وزیرہ وخلیفتہ وابن امہ امیر المومنین وإمام المتقين علي ولي الله وجيار الصلاة لله صلوات سارے کرو صلوات اللہ کا نبی وعدم بین الماء والتین وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین صلی اللہ وعلی وزیرہ وخلیفتہ وابن امہ امیر المومنین وإمام المتقین علی ولی اللہ وجیار الصلوات الصلاة والسلام على سيدات الجليلات المخدومات المظلومات المحرومات حق ميراث ابيا فاطمه الزهراء سيدات النساء العالمين كل دن صلوات ربي پاک دشمن حق دارا تنہا پوچھتا ہے جڑے حق دے دشمن غلطی پیا کرے نا حق دارا تو باطل کو پوچھیا ہے اکل نہیں جاتے حق دارا پوچھتا تو باطل کو
तू मलवाने को पूछे आए इस मुल्ला तेन हक का राह नहीं दसना ये मेरी गल याद रख चाहे तू शिया चाहे तू सुनी है तू कह मजरता है हक का राह अगर तू मलवाने को पूछ रहे इस तेन नहीं दसना क्योंकि मुला असल तू हक का दुश्मन है माशाल्लाह माशाल्लाह अगर जरूर पूछना चाहता है हकदारा तक है सैयद फकीर तू पूछ सब तबरे तू पूछ बड़ी बाप तू पूछ खाजा मुइनुद्दीन तू पूछ अब्दुल लतीफ हिकाई तू पूछ शाहबाज के अंदर को पूछ तेन कबरा तो जवाब दे सन के हक अली हक दादा तेन बलवाने नहीं दसना मेरे के इतराज ना पे करे तो मंजूर से उठने वा प्या आदाई जो हक तेरा बलवाने नहीं दसना ਇਹ ਗੱਲ ਮੈਂ ਨੀ ਆਖੀ ਇਹ ਤੇਰੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਹਜ਼ਰਤ ਸੁਲਤਾਨ ਬਾਹੂ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਹੈ ਉਹ ਫਰਮਾਇਆ ਦਿਲ ਮਸ ਬਾਦੇ ਉੱਚੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਹੱਥ ਤੇਰਾ ਹਲੂ ਮੋਰੀ ਫਰਮਾਇਆ ਦਿਲ ਮਸ ਬਾਦੇ ਉੱਚੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ पंडित मुल्ला लखन नी दे दे जो लग्या सो चोरी समझ आई मेरी गल नी ये मैं नहीं आख्या सुल्तान उला रफीम फरमाया हक दे पासे जेड़ा भी गया है मुल्ला तो चोरी गया अगर आखो तो सुल्तान बाहू का एक कथा तुम होर सुना कुछ तो सही बोलो पढ़ा ना कथा एक और कथा भी योग पढ़ा कहते पहले डू मिसरे तो आप याद है मैं को याद है अगले डू मिसरे मुकम्मल लग रहे अगले डू मिसरे जेडे मौलवी पी गए मैं तो कोई सुनाएगा मैं कुछ आ रही फिर मैं तेरे अंगा लगे थर थर कंबे उचिया शाला वाले फसल करे ता बख्शे जावन माए वर के मुंह काले आंदा ना तुम बोलो तो सही ना हर कह बहुत है अगले टू भी सही जो बॉलिंग पचा गए वो मेरे को भाई सुनाओ ਸਰ ਮੈਂ ਤੇ ਅਕਲ ਕਰੇ ਤਾਂ ਥਰ ਥਰ ਕੰਬਨ ਉੱਚੀਆਂ ਸਾਨਾ ਵਾਲੇ ਹੂ ਫਜ਼ਲ ਕਰੇ ਤਾਂ ਬਖਸ਼ੇ ਜਾਵਨ ਮੈਂ ਵਰਗੇ ਮੂੰਹ ਕਾਲੇ ਹੂ ਸਰ ਮੈਂ ਤੇ ਜੰਨਤ ਵੈਸਲ ਐਸ਼ ਕਰੇ ਸਰ ਇਲਲ ਮੁਹੱਬਤ ਵਾਲੇ ਹੂ جنت ویسل ایس کرے سن الا مبدت والے ہو بن حب حیدر جنت نہ ملسی کیا سہرے کیا ہاتھ کھڑا کر کے نعرہ حیدر ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਉੱਤੇ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਉੱਤੇ ਮੌਲਵੀ ਨੂੰ ਤੂੰ ਆਪਣੀ ਚਾਲਾਕੀ ਲਏਗਾ ਮੇਰੇ ਲੋਕ ਗਾਦੀ ਦਾ ਵਾਸਤੇ ਬੇਪਰਵਾਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਮੁੱਲਾ
سدا کی لیسی کیا کہ منظور شیعہ دادا پیرائی شاعر بندائی اپنے کولو بنا کے پڑ گیا کوئی سلطان بہت ہے جو سب پوچھئے منظور تھوڑا کلام پڑھیا ہے وہ دسنا ہونا تو دسنا وہ تو دنیا تو پردہ کر گئے مساتا ہے اگر کہ ساڈے پیر دا کلام پڑھتا ہے تو زندہ پیر دا کلام پڑھے آ جا میں تیرے زندہ پیر دا کلام پڑھتا گولڈا شریف کے مرید خیبر تو کراچی تک مسلمان موجود گولڈا شریف ایڈریس میرے کو لکھنا دا انہوں نے خط لکھ کے پوچھنا کولو انہوں دا پتہ ہی اسلام آباد آستانہ آیا لیا گولڈا شریف سجادہ نصیب سید غلام نصیر الدین شاہ صاحب اس ویلے بیٹھے انہوں نے خط لکھ کے پوچھ کہ منظور شیخ صاحبان دے جلسے تے ڈیرے گالی خان تہاڈا اے کلام پڑھیا ہے اگر آخر میرا نہیں کلام تو مینو گولی مار دے جو آخر میرا کلام ہے کہ جی میں علی نو منیا تو بھی من لے حسین کا ماتم بند کرا تراویہ پڑھ حسین کی مجلس روکا ساری ساری رات اللہ اللہ کر زہرا دل کا سلسلہ روک دے ملا دے نماز پڑھ حسین دے دشمن بن عبادت کر زہرا دل کی مخالفت کر تے تیرا مرشد سید غلام نصیر الدین شاہ صاحب او فرمائے در حب شبیر نہیں ہے تو عبادت حرام حب شبیر نہیں ہے تو عبادت ہے حرام نہ نعرے نہ وظیفے نہ سجود اور قیام فرمایا روزہ ہو حج و تسبیح و زکات و احرام نہیں منظور یہ اللہ کو بے حب ایمان ایب لکھ کے سید چھیڑے دھار دیتا فرمایا خواب میری سمجھو خواب میری یہ فراست ہے کہ نادانی ہے حب اولاد علی شرط مسلمان رسالت مآب دا فرمانے فتفتر ایک امتی سلاسہ و سبین فرقہ کلہم فی النار الا واحدہ تو جو ہے ماشاءاللہ میں فضائل نہیں پڑھنے لگا میں پاگل نہیں زہری صاحب کے بعد ایک ذاکر دا کھڑو کے فضائل پڑھنا شرافت نہیں میں اپنے مقصد کے تحت دو چار گالی جناب کرنا پاک رسول ارشاد فرمائے حسنین دانا نے ارشاد فرمائے فتح تر امتی سلاسہ و سبعین فرقہ کلہم فی النار الا واحد محمد فرمائے کہ میری امت 73 فرقے ہو سن سارے دو دیکھ ویسا سوائے ایک دے سوائے گھبرائے تو نہیں بیٹھے ہو نا بات ترجمہ کروں معصوم فرما رہے ہیں کہ میری امت 73 فرقے ہو سن 72 دو دفعے چوائے سن ایک جنت چوائے سن جہاں بندے جس مسلک دے مسلمان تو پوچھو تو جنتی
وعدہ میں جنتی جا. اگر وہ اپنے آپ کو جنتی نہ سمجھے تو مسلک تو ہٹ نہ جائے, ٹھیک ہے نا. جنتی سمجھ جائے تو اپنے قائم نہ اپنے مسلک پہ, اور ہر آدمی اپنے جنتی ہونے کے ثبوت دیں گے. میں بھی ثبوت نہیں بول لگا سی اپنے آپ ثبوت نہیں بولو تو صحیح نا. حدیث پڑھنے لگا ایک ثبوت معصوم فرمائے دن الحسن والحسین سیدا سبا جنا حسن تے حسین جنتی لوگ ہوں کائنات نظر مار کے میں کوئی دس حسن حسین کنہ دے سردار جے تے سردار ساڈے سبحان اللہ سبحان اللہ بلکہ جنتی اسا واہ واہ گل نا جے جے بے دے سردار بلو جنتی تو ساری دنیا جاندی ہے کہ حسن حسین شیعہ دے امام ہیں, حسن حسین شیعہ دے رہبر ہیں, حسن حسین شیعہ دے مرشد ہیں, حسن حسین شیعہ دے پیر ہیں, حسن حسین سردار خوشی منا مرسا امام حسین بھی اگر آ رہا ہے بولو تو صحیح سارے بھائی کا دوجے کا تو یہ حالت ہے کہ حسن حسین کے سردار دا جناب انسان تو ماں دا جڑا ڈی منائے دے اس دن دا نام ہے 12 وفات. کل صاحب اس دن دا کیا نام ہے؟ 12 وفات. یکم ربیع الاول تو 12 تک 12 ربیع الاول تک ڈی منائے دے رسول خدا دا. تے پتہ ہے فرمائیں دے کیا اس کے متعلق فرمائیں دے جو انہا 12 دی ہیں اچھو کہیں دے آرے محمد دنیا تے آیا ہے سو اگر کو پک نہیں تو خوشی تک رہی ادھر جی اس دیا ہوگی بڑھ گئی نا سارے کو پوچھا سارے سہنے ہیں کہ محمد مصطفیٰ 17 ربیع الاول دنیا تے آئے 28 سفر دنیا تو گئے.